بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اللہم صلی علی محمد نبی الامی وعلی علی وسلم و تسلیمہ منافع فارمز میں سبھی دوستوں کو خوش آمدید السلام علیکم آج آپ سب دوستوں کو مینگو فیسٹیول میں خوش آمدید کہتے ہیں یہاں تقریباً 200 سے زائد مختلف اقسام پڑی ہوئی ہیں آپ کو ون بائی ون سب اقسام کو دکھایا جائے گا امید کی جائے گی کہ آپ سب کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی یہ ہے مینگو ورائٹی کالا چوسا یہ انور لٹور ہے یہ مینگو ورائٹی سفید چوسا یہ کالا چوسا اس ورائٹی کو عظیم والا یا عظیم چوسا بھی کہتے ہیں یہ لال بادشاہ ہے یہ سفید چوسا ہے اب نیو سندھڑی یا چناب گولڈ کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں یہ جو ورائٹی آپ کو بتا رہے ہیں یہ نیو سندھڑی یا چناب گولڈ اسے کہتے ہیں آپ یہ دیکھیں یہ مختلف مینگو کے جو ہیں یہ سٹال لگے ہوئے ہیں جہاں پہ مختلف قسم کی ورائٹیز جو ہیں وہ پڑی ہوئی ہیں آپ کو ساری جو ہیں ون بائی ون مختلف اقسام جو ہیں وہ دکھائی جا رہی ہیں مختلف کمپنیز کے جو سٹال لگے ہوئے ہیں اس میں مختلف فروٹ فارمز ہیں ان کے سٹال لگے ہوئے ہیں آپ یہ دیکھیں ابھی آپ کو ہم مین سٹال کی طرف لے کے جا رہے ہیں سب سے
کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. فی امان اللہ.